औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरान विद दरमियान सबा। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा 30 पारा कंप्लीट हो गया था। आज हम 29 पारा शुरू कर रहे हैं। सूरत मुल्क जो कि मक्की सूरत है, इसमें 2 रुकू हैं, 30 आयात हैं। तो आज इंशाल्लाह हम इसको तजवीद के साथ सही पढ़ना सीखेंगे। तो शुरू करते हैं आज का सबक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तबारकल्लज़ी बाकी खड़ी ज़बर को खींचना है, रॉ को पुर करना है, काफ को नरमी से अदा करना है, कल्लज़ी या साकिन को खींच के पढ़ना है। बियदिहिल मुल्कु, बियदिहिल यहाँ पे लाम नहीं हिलेगा, मुल्कु पे काफ की पेश लंबी ना हो। बियदिहिल मुल्कु वहुवा अला, वहुवा वाव की ज़बर लंबी नहीं करनी, अला आइन को हल्क से पढ़ के लाम की खड़ी ज़बर को खींचना है। अला कुल्ली शैइन क़दीर, कुल्ली कुल्ली में लाम की ज़बर को लंबा नहीं करना और लाम की शत को हल्का अदा करना है। शैइन यहाँ पर इख्वा होगा और देर लगेगी एक अलिफ के बराबर। क़दीर क़ाफ को पुर पढ़ना है, या साकिन की वजह से जो दाल के साथ या साकिन है ये खींचा जाएगा क़दीर। लेकिन आखिर में जो रा है इसको पुर नहीं करना, क्योंकि वही रूल जो मैं पीछे पढ़ा चुकी हूँ तजवीदी कोर्स में कि अगर रा से पिछले लफ्ज़ों में, जैसे ये साकिन वर्ड के पिछला लफ्ज़ देखेंगे, अगर इसके ऊपर हरकत होती तो हम या को देखते कि या के नीचे ज़ेर है, अगर ज़ेर होती तो ये रा पतला पड़ा जाता। अब या साकिन है तो पिछले लफ्ज़ को देखेंगे, अगर इसके नीचे ज़ेर है तो ये पतला पड़ा जाएगा, अगर यहाँ पे ज़बर पेश होती तब ये पुर पड़ा जाता। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु वहुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर। अल्लज़ी, अल्लज़ी दाल को नरमी से पढ़ना है। खलक़ल मौत, खलक़ल क़ाफ को पुर करना है, लाम नहीं हिलाना। मौत वल हयाता, मौता ता की ज़बर लंबी ना हो, हा को हल्क से पढ़ो, हयाता ता की ज़बर लंबी ना हो। लियबलुवकुम बा का कलकला करना है, यहाँ पे मीम नहीं हिलना। लियबलुवकुम अय्युकुम यहाँ पर या को नरमी से पढ़ना है, या की शद अदा करनी है, लेकिन यहाँ पे सख्ती नहीं दिखानी। अय्युकुम अहसनु, अहसनु हा को हल्क से पढ़ना है, सीन को सीटी की आवाज़ के साथ पढ़ना है। अहसनु आमला आइन को हल्क से पढ़ना है। आमला लाम की जो ज़बर है वो पूरी पढ़नी है। वहुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर, वहुवल लाम नहीं हिलना चाहिए, यहाँ पे आइन को हल्क से पढ़ना है। अज़ीज़ुल जा को सख्ती से पढ़ें, या साकिन की वजह से खींचना है। अज़ीज़ुल गफ़ूर रा को पुर करके पढ़ना है। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियबलुवकुम अय्युकुम, अय्युकुम अहसनु अमला वहुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर, गफ़ूर रा पुर करना है। अल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन, अल्लज़ी दाल को नरमी से अदा करके या साकिन को खींचना है। खलक़ा यहाँ पर खलक़ा की काफ की ज़बर लंबी ना हो। सबअ सीन को सीटी की आवाज़ के साथ पढ़ना है, बा का कलकला करना है, आइन को हल्क से पढ़ना है। सबअ समावातिन, समावातिन यहाँ पर दोनों खड़ी ज़बर को खींचना है। त्यों यहाँ पे इख्वा होगा। तिबाक़ तो को पुर करके पढ़ना है। तिबाक़ क़ाफ को मोटा पढ़ना है। मा तरा, मा अलिफ पूरा पढ़ें, तरा रा को पुर करें और खड़ी ज़बर को खींचें। फ़ी ख़ल्क़िर रहमानी, खल लाम को नहीं हिलाना, क़ाफ को पुर करना है। ख़ल्क़िर रहमानी राह यहाँ पे रा को पुर करें, हा को हल्क से पढ़ें। रहमानी मीम की खड़ी ज़बर को खींचें, नून की ज़ेर को लंबा खींचना। म्यों तफ़ावुत, म्यों यहाँ पे गुन्ना होगा। तफ़ा खड़ी ज़बर, वो यहाँ पे आखिर में जब वुत होगा ता को हिलाना नहीं है।
فرجعل بصر فارو را کو پر کرنا ہے، جعل عین کو حلق سے پڑھنا ہے، بصر صاد کو پر کرنا ہے، را کی زبر کو لمبا نہیں کرنا، حل ترا حل لام نہیں ہلے یہاں پر، ترا را کی کھڑی زبر کو کھینچے، میاں فطور میاں یہاں پہ غنہ ہوگا، فطور تو کو پر کریں، یہاں پہ ہونٹوں کو گول کریں کیونکہ یہ پیش ہیں دونوں تو ہونٹوں کو گول کر کے پڑھنا ہے، را آخر میں پر کرنا ہے۔ الذی خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل ترى من فطور، یہاں پر میاں فطور آخر میں را پر کرنا ہے۔ ثم رجع البصر میم کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگائیں، را کو پر کریں، جعل عین کو حلق سے پڑھیں، لام یہاں پہ نہیں ہلنا چاہیے، بصر صاد کو پر کرنا ہے، را کو پر کرنا ہے، یہاں پہ بصر کروتین کروتین کاف کو پتلا پڑھنا ہے، را کو پر کرنا ہے، یا ساکن کو کھینچنا ہے، کروتین ینقلب الیک البصر یہاں پہ غنہ ہوگا دیر لگے گی، قاف کو موٹا پڑھنا ہے، ینقلب با کا کلکلا ہوگا، الیک البصر الیک لام کو نہیں ہلانا یہاں پر، بصر صاد کو پر کرنا ہے، را کو پر کرنا ہے، خاسئا یہاں پر سین کو سیٹی کی آواز کے ساتھ پڑھنا ہے، واو کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگے گی، وَهُوَ حسیر یہاں پر حسیر یا ساکن کی وجہ سے کھینچا ہے ہم نے، لیکن را پتلا پڑا جائے گا کیونکہ جو ساکن ورڈ ہے اس کے پچھلے لفظ پہ زیر ہے۔ ثم رجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسیر آخر میں را جو ہے وہ پتلی پڑھنی ہے، را کو پر نہیں کرنا۔ وَلَقَدْ قاف کو پر کرے، دال کا کلکلا کرنا ہے، زین زا کو سختی سے ادا کرنا ہے، یا کی شد اور نون کی شد پہ دیر لگے گی، زین نون کی شد پہ دیر لگانی ہے، نسما الدنیا یہاں پر مد واجب ہم نے ادا کی، الدنیا یہاں پر دنیا نون ظاہر ہوگی، یا کی ساتھ الف اٹیچ ہے اس کو آپ نے پورا ادا کرنا ہے، بِمَصَابِیحَ وَجَعَلْنَاهَا صاد کو پر کرنا ہے، بیحہ ہا کو حلق سے پڑھنا ہے، وَجَعَلْنَاهَا عین کو حلق سے پڑھنا ہے، علناہا یہاں پر نا یہ بھی کھڑی زبر کی وجہ سے کھینچا ہم نے، ہا کے ساتھ الف ہے کھینچا ہم نے، رجوما للشیاطین وَأَعْتَدْنَا للشیاطین طوا کو پر کریں، نون کی زیر کو لمبا نہیں کرنا، وَأَعْتَدْنَا یہاں پر دال پہ کلکلا ہوگا، نون کی الف پوری پڑی جائے گی، لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ یہاں پر عین کو حلق سے پڑھنا ہے، بس سیٹ کی شد ادا ہوگی، سیٹ کو سیٹی کی آواز کے ساتھ پڑھنا ہے، عین کو حلق سے پڑھنا ہے، سعیر آخر میں را جو ہے وہ پتلا پڑا جائے گا، وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا وَلِلَّذِينَ ذال کو نرمی سے پڑھیں، لام کی شد پڑھنی ہے، ہلکی پڑھنی ہے، زیادہ دیر نہیں لگنی چاہیے، نون کی زبر لمبی نہیں کرنی، کفروا را کو پر کرنا ہے، یہ والا کاف پتلا پڑا جائے گا، بربہم عذاب بربہم با کی شد ادا کرنی ہے، آخر میں میم ساکن ہلانا نہیں ہے، عذاب جہنم یہاں پر عذاب پہ با کی پیش جو ہے وہ لمبی نہیں کرنی، جہنم نون کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگائیں اور میم کو آخر میں ہلانا نہیں ہے،
سل مصیر، یہاں پہ ہلکا جھٹکا لگے گا کیونکہ حمزہ کے اوپر جزم ہے. مصیر صاد کو پر کر کے پڑھنا ہے، را پتلا پڑا جائے گا، ساکن ورڈ کے پیچھے بھی زیر ہے. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. اِذَا أُلْقُوا، اذا ذال کو نرمی سے ادا کرنا ہے، الف پورا پڑھنا ہے. القو، یہاں پر لام نہیں ہلائیں، قاف کو پر کریں، واو ساکن کو کھینچنا ہے. فیہا سمعوا لہا، سین کو سیٹی کی آواز کے ساتھ پڑھیں. سمعوا، عین کو حلق سے ادا کرنا ہے، واو ساکن کو کھینچ کے پڑھنا ہے. لہا، الف کو پورا پڑھیں. شہیقا، شہیقا، یہاں پر واو کی شد پہ دیر لگے گی. وہی تفور، یہاں پر یا کی زبر لمبی نہیں کھینی، آخر میں را کو یہ والا را پر ہوگا. اذا القوا فیہا سمعوا لہا، سمعوا لہا شہیقا وہی تفور. تکاد تمیز من الغیظ، تکاد، یہاں پر دال کی پیش لمبی نہیں کرنی. تمیز، یا کی شد ادا کر کے زا کو سختی کے ساتھ پڑھنا ہے. من الغیظ، لام یہاں پہ نہیں ہلنا چاہیے، غائن کو صحیح یا ساکن کو کھینچنا ہے، ضاد بھی نہیں ہلنا چاہیے. کلما القی فیہا، کلما پورا پڑھیں. القی، قاف کو پر کرنا ہے، یا کی زبر کو لمبا نہیں کرنا. فیہا فوجون سألہم، یہاں پہ اخفا ہوگا، فوجون سألہم. خزنتہا، زا کو سختی سے پڑھنا ہے. خزنتہا، الف پورا پڑھنا ہے. الم یأتکم نذیر، یہاں پر الم یأتکم پہ میم، دونوں میم ساکنہ ہلنے نہیں چاہیے. نذیر میں آخر میں را پتلا پڑا جائے گا. تکاد تمیز من الغیظ کلما القی فیہا فوج سألہم، سألہم خزنتہا الم یأتکم نذیر. قالوا بلا، قالوا، قاف کو پر کرنا ہے، واو ساکن کو کھینچنا ہے. بلا، کھڑی زبر کھینچی جائے گی. قد جاءنا نذیر، یہاں پر ہم نے مد واجب 3 الف کے برابر لمبا کیا. انا میں الف پورا پڑھنا ہے. نذیر، اس کا را، نذیر کا را پتلا پڑا جائے گا کیونکہ یا ساکن کے پیچھے زیر ہے. فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا، یہاں پر دونوں کے ساتھ الف اٹیچ پورا پڑھنا ہے. ما نزل اللہ، زا کو سختی کے ساتھ پڑھیں، زا کی شد بھی پڑھیں. للہ، اللہ کے نام کو پر کرنا ہے، منہ بھر کے پڑھیں گے تو اللہ کا نام صحیح پر پڑھا جائے گا. نزل اللہ میاں شیء، یہاں پر میاں پہ غنہ ہوگا اور شیء آخر میں حمزہ پہ سختی دکھانی ہے. ان انتم، ان یہ نون ظاہر ہوگا کیونکہ اگلا لفظ الف سے شروع ہو رہا ہے. انتم، یہاں پہ غنہ ہو رہا ہے، میم کو نہیں ہلانا. الا فی غلال کبیر، فی یا ساکن کو کھینچے. غلال، یہاں پر لام کی کھڑی زبر اور لیوں پہ اخفا ہوگا. کبیر آخر میں پتلا پڑا جائے گا کیونکہ را کے پیچھے زیر ہے. یعنی اگر را کے پچھلا لفظ دیکھا جاتا ہے، اگر ساکن ورڈ ہو تو پھر اس سے بھی پچھلا ورڈ دیکھا جاتا ہے. اگر ادھر زبر جب پیش ہوتی تو ہم را پر پڑھتے، اب یہ زیر ہے تو ہم را پتلا پڑھیں گے. قالوا بلا قد جاءنا نذیر فکذبنا وقلنا ما نزل اللہ من شیء ان انتم الا فی غلال کبیر. وقالوا، وقا، قاف کو پر کریں، لو واو ساکن کو کھینچے. لو کننا، نون کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگائیں، الف پورا ادا کریں. نسمع او نعقل، آئین کو حلق سے پڑھنا ہے. نسمع او نعقل. ما کننا، ماں کی الف بھی پوری پڑھنی ہے. کننا، نون کی الف بھی پوری پڑھنی ہے اور نون کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر بھی لگے گی.
فی اصحاب السعیر، فی یا ساکن کو کھینچے، صاد کو پر کرنا ہے، ہا کی کھڑی زبر کو کھینچنا ہے، اصحاب السعیر، را آخر میں پتلا پڑا جائے گا۔ وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعیر۔ فاعترفوا، عین کو حلق سے پڑھیں، فاعتروا، را کو پر کرنا ہے، فو واو ساکن کو کھینچے، بذنبہم، یہاں پہ ایک الف کے برابر دیر لگے گی، ذال کو نرمی سے پڑھنا ہے، بذنبہم۔ فسحقا لاصحاب السعیر، فسحا کو حلق سے پڑھیں، قاف کو پر کرنا ہے، قل صاد کو پر کرنا ہے، ہا کی کھڑی زبر کو، ہا کو حلق سے پڑھ کے کھڑی زبر کو کھینچے، بالسعیر، یا ساکن کو کھینچیں، آخر میں را پتلا پڑا جائے گا۔ فاعترفوا بذنبہم فسحقا لاصحاب السعیر۔ ان الذین یخشون ربهم بالغیب، ان الذین، نون کی شد پہ دیر لگائیں گے، یخشون ربهم، یہاں پر ہم نے دیر اس لیے لگائی، قرآن میں جہاں بھی میم ساکن یعنی میم کے اوپر جزم ہے، اس کے بعد اگر با آ جائے یا میم آ جائے تو ایک الف کے برابر دیر لگتی ہے، یہاں پر ربهم بالغیب لہم مغفرۃ، یہاں پر میم ساکن پہ یہاں پر دیکھیں میم ساکن کے بعد میم آئی ہے اور میم کے اوپر شد بھی ہے، اب اس میں یہ میم ساکن جو ہے یہ نہیں پڑھی جانی، لہم مغفرۃ، یعنی ہم اس میم کی شد کے ساتھ ہا کو ملا رہے ہیں، یہاں پر ایک الف کے برابر دیر لگائیں گے، مغفرۃ، یہاں پر بھی واو کی شد پہ دیر لگے گی، وَأَجْرٌ کبیر، وَأَجْرٌ، یہاں پر اخوا ہوگا، دیر لگے گی، جیم پہ کلکلا ہوگا، کبیر، را جو ہے یا ساکن کو آپ نے کھینچنا ہے، کبھی یا ساکن کی وجہ سے یہ کھینچا جائے گا اور آخر میں را پتلا پڑا جائے گا۔ ان الذین یخشون ربهم بالغیب لہم مغفرۃ واجر کبیر۔ واسروا قولکم، واسروا، سین بے سیٹی کی آواز نکالیں، را کو پر کرنا ہے اور را کے اوپر شد ہے اور پیش کے ساتھ شد ہے تو اس پہ ہونٹوں کو گول بھی کریں گے، وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ، قاف کو پر کرنا ہے، قَوْلَكُمْ، کاف پتلا پڑنا ہے، یہ والا کاف، اور میم کو نہیں ہلانا، اَوِجْهَرُوا، جیم پہ کلکلا کریں گے، ہرو، را کو پر کریں گے، واو ساکن کو کھینچ کے، بِہ، یہاں پر آخر میں ہا کی آواز اندر سے نکلے گی، انہو، نون کی شد پہ الف کے برابر دے لگائیں، ہو الٹا پیش کو کھینچنا ہے، علیم، عین کو حلق سے پڑھیں، یا ساکن کو کھینچیں، علیم، یہاں پر میم ساکن کے بعد یہ چھوٹی میم آ گئی ہے اور اس کے بعد با ہے، یہاں بھی ایک الف کے برابر دیر لگے گی، بذات الصدور، ذال کو نرمی سے پڑھنا ہے، تِصْقُدُور، صاد کی شد بھی ادا ہوگی اور آخر میں را پر بھی کیا جائے گا، وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ، یہاں پر یعلم پہ میم کی پیش کو لمبا نہیں کرنا، فوراً اگلا من ہم اٹھائیں گے تاکہ ہمارا یہ اس کی پیش لمبی نہ ہو، یہاں پر غنہ نہیں کرنا، نون ساکن کے بعد خا ہے، الف حمزہ عین غین خا، ہا خا کی صورت میں نون ظاہر ہوگا، اور یہاں پر خا آ گیا ہے تو نون ظاہر ہوگا، یہ من ہوگا، ماؤ نہیں ہوگا، من خلق، اور قاف کا کلکلا ہو رہا ہے، وَهُوَ اللَّطِيفُ، لام کی شددہ ہوگی، لطوی، یہاں پر توا پڑھنا ہے، اس کو تا نہیں پڑھنا، لطوی کھینچا جائے گا یا ساکن کی وجہ سے، فل، یہاں پر لام نہیں ہلانا، خبیر، بی یا ساکن کی وجہ سے اس کو کھینچیں، خبیر، را پتلا پڑا جائے گا، الا یعلم من خلق وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ هُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ
हुवल्लज़ी या साकिन को खींचा, जाअला आइन को हल्क से पढ़ें, जाअला लकुमुल अरदा, लकुमुल यहाँ पर लाम नहीं हिलाना, अरदा रा को पुर करना है, ज़ात को लंबा नहीं करना, अरदा ज़लूलन फमशू, ज़लू वाव साकिन को खींचे, ज़लूलन यहाँ पर इख्फा होगा, फमशू फम मीम को नहीं हिलाना, शू वाव साकिन को खींचे, फ़ी मनाकिबिहा, फ़ी या साकिन को खींचे, मनाकिबिहा मना अलिफ पढ़ें यहाँ पर, की बिहा यहाँ भी दूसरे हा की भी अलिफ पढ़ी जाएगी, वकुलू मिर रिज़्क़िह, वकुलू वाव साकिन को खींचना है, मिर रा को मीम को इधर रा की शद के साथ मिलाएंगे, रिज़ ज़ा को सख्ती से पढ़ना है, रा पतला पड़ा जाएगा क्योंकि रा के नीचे ज़ेर है, मिर रिज़्क़िह क़ाफ को पुर करेंगे, आखिर में हा की आवाज़ निकलेगी, व इलैहिन नुशूर नून की शद पे एक अलिफ के बराबर देर लगेगी, होंठों को गोल करना है, यहाँ पे आखिर में रा पुर किया जाएगा, हुवल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ ज़लूलन फमशू फमशू फ़ी मनाकिबिहा वकुलू मिर रिज़्क़िह व इलैहिन नुशूर। अअमियतुम यहाँ पर हमज़ा की दोनों अलिफ ज़बर जो हैं उनको लंबा नहीं करना, मियो यहाँ पे गुन्ना होगा, तुम यहाँ पे मीम की शद है, एक अलिफ के बराबर देर लगेगी, मऊ यहाँ पे गुन्ना होगा, फिस्समाई सीन पे सीटी की आवाज़ भी निकालें, सीन की शद भी अदा करें, माई यहाँ पर तीन अलिफ के बराबर ये बद्दे वाजिब है, इसको लंबा करेंगे, हमज़ा की ज़ेर को लंबा नहीं करना, व इलैहिन नुशूर यहाँ पर नून की शद पे एक अलिफ के बराबर देर लगेगी कि रा आखिर में पुर होगा, लेकिन जब हम नुशूर पढ़ेंगे क्योंकि पेश वाले दो लफ्ज़ इकट्ठे हैं, पेश वाले हैं, पेश वाले वर्ड तब आप सही अदा कर सकते हो जब आप अपने होंठों को गोल करोगे। हुवल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ ज़लूलन फमशू फ़ी मनाकिबिहा वकुलू मिर रिज़्क़िह व इलैहिन नुशूर। दोनों हमज़ा हैं, दोनों की ज़बर जो हैं वो लंबी नहीं करनी, अअमियो तुम यहाँ पर अअमियो तुम पढ़ा जाएगा ये लफ्ज़, मियो यहाँ पे देर भी लगानी है क्योंकि गुन्ना हो रहा है, तुम मीम की शद पे एक अलिफ के बराबर देर लगानी है, मऊ फिस्समाई मऊ यहाँ पे गुन्ना होगा, फिस्समाई मद्दे वाजिब को तीन अलिफ के बराबर लंबा करें, हमज़ा की ज़ेर को लंबा नहीं करना, अयख्सिफ़ा बिकुमुल अर्ज़ अयख्सिफ़ा यहाँ पर फ़ा की ज़बर को लंबा नहीं करना, बिकुमुल अर्ज़ यहाँ पे आरो रा पुर होगा, वात की ज़बर को लंबा नहीं करना, फ़इज़ा हिया तमूर फ़इज़ा पूरा इसका अलिफ आपने पूरी अदा करनी है, हिया या की ज़बर को लंबा नहीं करना, तमूर रा पुर करके पुर पढ़ा जाएगा मोटा करके, अअमियतुम मऊ फिस्समाई अन यख्सिफ़ बिकुमुल अर्ज़ फ़इज़ा हिया तमूर। अमियतुम यहाँ पर अम पे मीम नहीं हिलेगा, अमियो यहाँ पे गुन्ना होगा, तुम मीम की शद पे एक अलिफ के बराबर देर लगेगी, मऊ फिस्समाई यहाँ पे गुन्ना होगा, देर लगेगी, फिस सीन की शद अदा होगी, सीटी की आवाज़ निकलेगी, माँ मद्दे वाजिब को तीन अलिफ के बराबर लंबा करना है, ई पे हमज़ा की ज़ेर को लंबा नहीं करना, अन युरसिला अलैकुम अन यहाँ पे या की शद अदा करनी क्या है, युरसिला रा को पुर करके युरसिला रा पुर करके पढ़ा जाएगा, सीन को सीटी के आवाज़ के साथ पढ़ना है, लाम की ज़बर को लंबा नहीं करना, अलैकुम आइन को हल्क से पढ़ना है, अलैकुम मीम को नहीं हिलाना, काफ को पतला पढ़ना है, हासिबा हा को हल्क से पढ़ना है, अलिफ पूरी अदा करनी है, स्वाद को पुर करके पढ़ना है, हासिबा फसतअलमून कैफ़ नज़ीर सीन को सीटी की आवाज़ के साथ पढ़ना है, आइन को हल्क से पढ़ना है, फसतअलमून नून की ज़बर को लंबा नहीं करना,
कैफ नज़ीर। कैफा में या साकिन को खींचें, फा की ज़बर को लंबा नहीं करें। नज़ीर, रा आखिर में नज़ीर का पतला पड़ा जाएगा, या साकिन के पीछे ज़ेर आ गई है। अमियातुम मौ फिस्समाइ अन युरसिला अलैकुम हासिबा फसतअलमून कैफ नज़ीर वलक़द कज़्ज़बल्लज़ीन। वलक़द, क़ाफ को पुर करना है, दाल को हिलाना है। कज़्ज़बल्लज़ीन, दाल को नरमी से अदा करें। कज़्ज़बल्लज़ीन, दाल के साथ या साकिन को खींचें, नून की ज़बर को लंबा हरगिज़ नहीं करना। मियों क़ब्लिहिम, मियों पे गुन्ना होगा। क़ब, क़ाफ को पुर करें, बा का कलकला करना है। क़ब्लिहिम फ़कैफ़ कान नकीर। फ़कैफ़ा, या साकिन को खींचें, फ़ा की ज़बर को लंबा नहीं करना। कान नकीर, यहाँ पर नून की ज़बर को लंबा नहीं करना। नकीर, आखिर में रा पतला होना पड़ना है। वलक़द कज़्ज़बल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम फ़कैफ़ कान नकीर। अवलम यरौ, अवलम, मीम को नहीं हिलाना। यरौ, रा को पुर करके पढ़ना है, वाव साकिन को खींचना है। इलत्तैरी फ़ौक़हुम, इलत, त्वा की शद अदा करें। तैरी, त्वा पुर करना है, या साकिन को खींचना है, रा की ज़ेर को लंबा नहीं करना। फ़ौक़हुम स्वाफ़ातियों, यहाँ पर स्वा मद वाजिब भी अदा करनी है, खड़ी ज़बर भी पढ़नी है, फ़ा की शद भी अदा करनी है। वयाक़ो, स्वा फा, फा की शद अदा करनी है। त्यों, यहाँ पे वाव की शद पे देर लगेगी। वयाक़ो पे क़ाफ का कलकला करना है। वयाक़ो बिज़्न, बिज़्न, यहाँ पर वक्फ़ लाज़िम है, नून पे आपने वक्फ़ ज़रूर करना है, नहीं तो ये फिर इसके ये मतलब गुनाह है वक्फ़ लाज़िम पे वक्फ़ ना करना। वयाक़ो बिज़्न, यहाँ पर नून को नहीं हिलाना। मा युमसिकुहुन्ना, माँ अलिफ पूरा अदा करें, युम पे मीम नहीं हिलना चाहिए, सीन को सीटी के आवाज़ के साथ पढ़ना है। सिकुहुन्ना, नून की शद पे अलिफ के बराबर देर लगाएं। इल्लर रहमान, यहाँ पर लाम की शद, रा की शद अदा करनी है, रा को पुर करके हा की आवाज़ हल्क से निकाल के माँ मीम की खड़ी ज़बर को अदा करना है। नून आखिर में आपने हिलाना नहीं है। इन्नहू, नून की शद पे देर लगा के हु उल्टा पेश को खींचना है। बिकुल्ली शैइम, बिकुल्ली, लाम की ज़ेर लंबी ना हो। शैइम, यहाँ पर इम पे देर लगेगी एक अलिफ के बराबर। बसीर, स्वाद को पुर करना है, या साकिन को खींच के आखिर में रा पतला पड़ा जाएगा। अवलम यरौ इलत्तैरी फ़ौक़हुम स्वाफ़ातियों वयक़बिज़्न मा युमसिकुहुन्ना इल्लर रहमान इन्नहु बिकुल्लि शैइम बसीर। अम्मन हाज़ल्लज़ी, मीम की शद पे एक अलिफ के बराबर देर लगानी है। नून साकिन पे गुन्ना नहीं होगा, बल्कि नून को ज़ाहिर करना है। अम्मन हाज़ल्लज़ी, खड़ी ज़बर, ज़ल्लज़ी, या साकिन को खींच के पढ़ना है। हुवा जुंदुल्लकुम, हुआ में वाव की ज़बर को लंबा नहीं करना। जुंदुल्लकुम, यहाँ पे गुन्ना होगा, देर लगेगी, यहाँ पे आखिर में मीम को हिलाना नहीं है। यंसुरुकुम, यंसुरुकुम पे मीम की शद पे अलिफ के बराबर देर लगेगी। मियाँ दूनिर रहमान, मियाँ पढ़ा जाएगा क्योंकि गुन्ना हो रहा है यहाँ पे। दूनिर रहमान, रहमान में रा पुर करके हा को हल्क से पढ़ना है। इनिल काफिरून इल्ला, इनिल काफिरून, वाव साकिन को खींचे, नून की ज़बर को लंबा नहीं करना। इल्ला पूरा पढ़ा जाएगा अलिफ। फ़ी गुरूर, फ़ी, या साकिन को खींचना है। गुरूर पे होंठों को गोल करें क्योंकि पेश की वजह से वो सही अदा हो। रूर, रा को पुर करके पढ़ना है, वाव साकिन को की वजह से उसको थोड़ा लंबा करना है और आखिर वाले रा पे रा को पुर करना है। अम्मन हाज़ल्लज़ी हुवा जुंदुल्लकुम, जुंदुल्लकुम यंसुरुकुम मिन दूनिर रहमान
ان الکافرون الا فی غرور امن ھذا الذی، یہاں پر میم کی شد پڑھی جائے گی. ھذا الذی ہم نے اس کو کھینچا، ذال کو نرمی سے ادا کیا. یرزقکم، یرزقکم، را کو پر کرنا ہے. ذوقکم، دونوں قاف، ایک قاف پر اور ایک پتلا، ان کو الگ الگ پڑھنا ہے. ان امسک رزقہ، ان یہاں پر نون ظاہر کرنا ہے. امسک، کاف کی زبر کو لمبا نہیں کرنا، را کو پر نہیں کرنا، را کو پتلا پڑھنا ہے. ریز، زا کو سختی سے ادا کرنا ہے. قاف کو پر کر کے آخر میں ہا کی آواز نکالنی ہے. بل لجو، بل لام کی شد پڑھنی ہے، جیم کی شد بھی ادا ہوگی اور واو ساکن کو کھینچ کے پڑھنا ہے. فی عتویوں، عین کو حلق سے پڑھنا ہے، عین کی پیش پہ ہونٹوں کو گول کرنا ہے. عتو، واو کی شد پڑھنی ہے. ویوں، واو کی شد یہاں پہ ادا کرنی ہے. ونفور، یہاں پر پیش پہ ہونٹوں کو گول کریں گے اور آخر میں را کو پر کر کے پڑھنا ہے. امن ھذا الذی یرزقکم ان امسک رزقہ بل لجوا فی عتو ونفور. افمن یمشی، یا کی شد ادا کریں، یا ساکن کو کھینچ کے پڑھنا ہے. مکبن، مکبن میں تنوین ظاہر ہوگی کیونکہ اگلا لفظ جو ہے وہ عین سے شروع ہو رہا ہے. علی عین کو حلق سے پڑھنا ہے، لام کی کھڑی زبر پڑھنی ہے. وجہہ، جیم کا کلکلا کریں گے. ہی، یہ ہا کی زیر کو لمبا نہیں کرنا، ہی کھڑی زیر کی وجہ سے لمبا ہوگا. اہدا امن یمشی، میم کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگانی ہے. امن، یا کی شد پہ بھی دیر لگے گی. یم، میم کو یہاں پہ نہیں ہلانا، شی یا ساکن کو کھینچے. سوین علی، سوی، یا کی شد پہ دیر لگائیں. یہاں پہ تنوین کو ظاہر کرنا ہے کیونکہ اگلا لفظ عین سے شروع ہو رہا ہے. علی صراط، علی عین کو حلق سے پڑھیں، کھڑی زبر ادا کریں. صاد کو پر کرنا ہے. را کو پر کرنا ہے. تویم، توا کو توا پڑھنا ہے اور میم کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگے گی. سین کو سیٹی کے آواز کے ساتھ پڑھنا ہے. تقیم، قاف کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، یا ساکن کی وجہ سے کھینچیں گے، آخر میں میم کو ہلانا نہیں ہے. افمن یمشی مکبن علی وجہہ اہدا امن یمشی سویا علی صراط مستقیم. قل هو الذی، قاف کو موٹا پڑھنا ہے، لام کو نہیں ہلانا. هو الذی، ذال کو نرمی سے پڑھیں گے، یا ساکن کو کھینچ کے پڑھیں گے. انشأکم وجعل لکم السمع، وجعل لکم السمع، یہاں پر عین اور لام کی زبروں کو لمبا نہیں کرنا. لکم السمع، سین کو سیٹی کی آواز کے ساتھ پڑھنا ہے، عین کو حلق سے پڑھنا ہے. والابصار والافئدہ، با کا کلکلا کرنا ہے، صاد کو پر کرنا ہے، را کو پر کر کے پڑھنا ہے. والابصار والافئدہ، وال لام نہیں ہلے، فا کو بھی نہیں ہلانا، ادہ آخر میں ہا کی آواز نکلے. قلیلا ما تشکرون، قاف کو پر کر کے پڑھنا ہے. قلی، یا ساکن کو کھینچیں. لم، یہاں پہ بھی کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگائیں. ما الف پورا پڑھا جائے گا. تشکرون، یہاں پر را کو پر کر کے اور واو ساکن کو کھینچ کے آخر میں نون کو ہلانا نہیں ہے. قل هو الذی، قاف کو پر کرنا ہے، لام کو نہیں ہلائیں. هو الذی، یا ساکن کو کھینچیں. ذرأکم، ذرأکم فی الارض، اراضی، را کو پر کریں، ضاد پڑھیں. وَإِلَيْهِ، یا ساکن کی وجہ سے کھینچا، ہا کی زیر کو نہیں کھینچنا. تحشرون، را کو پر کر کے آخر میں نون ہلانا نہیں ہے. قل هو الذی ذرأکم فی الارض وَإِلَيْهِ تحشرون. وَيَقُولُونَ مَتَىٰ، قاف کو پر کریں، واو ساکن کو کھینچیں دونوں جگہ پر، نون کی زبر کو لمبا نہیں کرنا. متا کھڑی زبر کھینچ کے
हादल वादु, हा खड़ी ज़बर को खींचे, दाल को नरमी से पढ़ें, वादु आइन को हल्क से पढ़ें, दाल की पेश को लंबा नहीं करना। तुम, यहाँ पे दोनों जगह पे कुन्ना होगा, मीम को यहाँ पे नहीं हिलाना। स्वादिकीन, स्वाद को पुर करके पढ़ें, यकीन क़ाफ को पुर कर मोटा करें और या साकिन को खींचे, आखिर में नून हिलाना नहीं है। वयक़ूलून मता हाज़ल वअदु इन कुंतुम स्वादिक़ीन क़ुल इन्नमल इल्मु, क़ुल लाम नहीं हिले, नून की शत पे अलिफ के बराबर देर लगाएं, इन्नमल लाम नहीं हिले, इल्मु आइन को हल्क से पढ़ें, मीम की पेश को लंबा नहीं करना। इंदल्लाहि, यहाँ पे गुन्ना होगा, अल्लाह के नाम को पुर करके पढ़ना है, मुंह भर के पढ़ना है। व इन्नमा, नून की शत पे अलिफ के बराबर देर लगेगी और अलिफ पूरा पढ़ा जाएगा। अना नज़ीरुम, ये अना लफ्ज़ जहाँ भी कुरान में आएगा अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा, इसको अना नज़ीरुम, नदी या साकिन को खींचना है, रोम रा को पुर करके मीम की शत पे देर लगानी है, अलिफ के बराबर। मुबीन, या साकिन को खींचे और नून को हिलाना नहीं है। फलम्मा रअऊहु, यहाँ पर मीम की शत पे अलिफ के बराबर देर लगेगी, अलिफ पूरा पढ़ना है। रअऊहु पे हा की पेश को लंबा हरगिज़ नहीं करना। ज़ुल्फ़तों, यहाँ पर ज़ा को सख्ती से पढ़ेंगे, फ़तों यहाँ पे एक अलिफ के बराबर देर लगेगी, इख्वा होगा। सीअत, सी इसको एक अलिफ तीन अलिफ के बराबर खींचेंगे मद्दे वाजिब को, तो सीअत यहाँ पे ता नहीं हिलना चाहिए। वुजूहुल्लज़ीना कफ़रू, यहाँ पर होंठों को गोल करना है, वुजूहुल्लज़ीना, ज़ाल को नरमी से अदा करना है, नून की ज़बर को लंबा नहीं करना। कफ़रू रा को पुर करें और वाव साकिन को खींच के पढ़ना है। वक़ीला हाज़ल्लज़ी, यहाँ पर वक़ीला पे क़ाफ को पुर करना है, लाम की ज़बर को हरगिज़ लंबा नहीं करना। हाज़ल्लज़ी, ये हा की खड़ी ज़बर को खींचना है, ज़ल्लज़ी या साकिन को खींच के पढ़ना है और ज़ाल को नरमी से अदा करना है। कुंतुम बिही, कुं यहाँ पर गुन्ना हो रहा, तू कुंतुम पे देर इसलिए लगेगी, मीम साकिन के बाद बा है, एक अलिफ के बराबर देर लगाएंगे। बिही तद्दाऊन, बिही खड़ी ज़बर को खींचना है, तद्दाऊन दाल पे की शद अदा करनी है, आइन को हल्क से पढ़ना है, वाव साकिन को खींच के पढ़ना है, नून पे आपने नून को हिलाना नहीं है। अब ये देखें, आयत शुरू से देखें, फलम, ये यहाँ से देखें, फलम्मा रअऊहु ज़ुल्फ़तों सीअत वुजूहुल्लज़ीना कफ़रू वक़ील हाज़ल्लज़ी कुंतुम, इसको एक दफ़ा दोबारा से देखें, ज़ुल्फ़तों सीअत वुजूहुल्लज़ीना कफ़रू वक़ील हाज़ल्लज़ी कुंतुम बिही तद्दाऊन। क़ुल अरअयतुम, क़ाफ को पुर करके पढ़ना है, अरअयतुम, रा को पुर करना है, अरअय या साकिन को खींचे, तुम पे मीम को नहीं हिलाना। इन अहलकनियल्लाहु, इन यहाँ पे पढ़ना है, इसको इया नहीं करना। इन अहलकनियल्लाहु, अल्लाह के नाम को पुर करना है, हा की पेश को लंबा हरगिज़ नहीं करना। वमम माइया औ, मीम की शत पे एक अलिफ के बराबर देर लगाना है। वमम माइया औ रहिमना, औ वाव को खींचना है, रा को पुर करना है, राही हा को हल्क से पढ़ना है, रहिमना अलिफ पूरा पढ़ा जाएगा। पमई युजी रोल, पमई या की यहाँ पर शत पे थोड़ी देर लगेगी, युजी रोल, युजी या साकिन को खींचे, रा को पुर करें, रोल काफिरीना, काफ़ी खड़ी ज़बर पढ़ें, काफिरीना, नून की ज़बर को हरगिज़ लंबा नहीं करना। मिन अज़ाबिन अलीम, यहाँ पे म्यों नहीं करना, मिन अज़ाबिन आइन को हल्क से पढ़ना है, अज़ाबिन तनवीन ज़ाहिर होगी, अलीम या साकिन को खींचना है, मीम को हिलाना नहीं है।
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به قل قاف کو پر کرنا ہے، لام نہیں ہلانا، هو الرحمن، روا کو پر کرنا ہے، ہا کو حلق سے پڑھنا ہے، ما نون کی پیش کو لمبا نہیں کرنا، آمنا نون کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگانی ہے، بہی وعلیہ، بہی کو کھینچیں، وعلیہ عین کو حلق سے پڑھیں، توکلنا کاف کو پتلا پڑھنا ہے، نون کی زبر پوری پڑھنی ہے، نون کی زبر کے ساتھ الف اٹیچ ہے، اس کو لمبا کرنا ہے، توکلنا فستعلمون من هو فی، فستعلمون عین کو حلق سے پڑھنا ہے، نون کی زبر کو لمبا نہیں کرنا، یہاں پہ من ہوگا، اس کو ماؤں نہیں کرنے گے، من ہوا فی، یا ساکن کو کھینچیں، غلال مبین، غات پڑھنا ہے، اس کو کھڑی زبر پڑھنی ہے، لیم یہاں پہ میم کی شد پہ الف کے برابر دیر لگے گی، مبین، یا ساکن کو کھینچ، آخر میں نون کو ہلانا نہیں ہے، قل هو الرحمن آمنا به وعليه توکلنا فستعلمون من هو في ضلال مبین قل ارأیتم، قاف کو پر کرنا ہے، لام نہیں ہلانا، روا کو پر کرنا ہے، ایتم، یا ساکن کو کھینچ کے میم کو نہیں ہلانا، ان اصبح، یہاں پہ ان ہوگا، یوں نہیں کرنا، اس کو صوت کو پر کرنا ہے، بحا، ہا کو حلق سے پڑھنا ہے، ہا کی زبر کو ہرگز لمبا نہیں کرنا، ان اصبح، صوت کو پر کرنا ہے، اصبح ماؤکم، مد واجب کو 3 الف کے برابر لمبا کریں گے، اکم، حمزہ کی پیش لمبی نہیں کرنی، میم کو نہیں ہلانا، غورا، یہاں پر غو واو ساکن کو کھینچنا ہے، راؤں یہاں پہ اخوا ہوگا، فمن یأتیکم، فمن، یا کی شد پہ دیر لگائیں گے، یا یہاں پہ جھٹکا لگے گا، تیکم، یہاں پر یا ساکن کو بھی کھینچنا ہے، کم پہ بھی 1 الف کے برابر دیر لگائیں گے کیونکہ میم ساکن کے بعد با ہے، بیما، یہاں پر بیما کو حرف مد واجب کی وجہ سے 3 الف کے برابر لمبا کریں گے، یہاں پہ بھی 1 الف کے برابر دیر لگے گی، معین، ان کو عین کو حلق سے پڑھنا ہے، یا ساکن کو کھینچنا ہے اور نون کو آخر میں ہلانا نہیں ہے، قل ارأیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین صدق اللہ العظیم۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔